اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج انشاءاللہ تبارک تعالیٰ نے کرم اساں سورہ حج شروع کرساں جی. سورہ حج دا پہلا رکوع اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اے لوکو، پروردگار کو ڈرو، اپنے پروردگار کو ڈرو، کیونکہ قیامت دا زلزلہ ایک بہت بڑی عظیم چیز ہے. جس دن اے مقادر جس دن تخصو اس نے آلو سی کہ تمام دودھ بنانے لی دودھ پلانے لی عورتاں اپنے بچے کو لیا سن، اور تمام حمل آلیاں اپنا حمل سٹی چھوڑ سن، اور لوگ سوامی نشے چ متوالے نظر آئے سن، اور وہ نشے چ متوالے نہیں ہونے لگے بلکہ عذاب تک ہی تو مدوش ہوئی گیا سن، انہوں نے ہوش کمی گیا سن. بے شک اللہ نے عذاب بڑا سخت، اور بعض لوگ یہ تھے جڑے اللہ نے شان نچ علم و دانش تو بغیر چگڑنے اور ہر سرکش شیطان نے پیچھا ٹوٹنے. جس نے بائٹ لکھی چھوڑا گیا کہ جو اس شیطان کی دوست رکھ سی اسی گمراہ کری چھوڑ سی اور دوزخ عذاب نے رستہ دکھا سی. لوگوں، اگر سو کی مرنے تو بعد جی اٹھنے کو شک آ کے دوبارہ زندہ ہو سو تو سب سو کی پہلی بار تو اسی طرح پیدا کیتا، یعنی کہ ابتدا مٹی تو، پھر اس کو ایک نطفہ بنایا، پھر اس کو خون نے ایک لوتھرا بنائی تھی، پھر اس نے بوٹی بنائی تھی جس کی بناوٹ کامل بھی ہے اور ناقص بھی، تاکہ تساں پر اپنے خالق ہونے کی ظاہر کری چھوڑا. اور اساں جس کی چاہنے ایک میعاد میں کوئی خاص وقت تک اساں پیٹ چرائے رکھنے ہیں، پھر سو کی بچہ بنائی تھی کٹنے ہیں، پھر اساں جوانی کی پوچھی گشنے ہو. بعض بڑھاپے تو پہلے ہی، بڑی عمر تو پہلے ہی مری گئے، اور بعض بڑی عمر کی چلے گئے. وہ بڑھاپا نہایت ہی خراب عمر جس نے تو واپس چلے گئے، جس نے سب کچھ جاننے باوجود سب بالکل بے علم ہوئی گئے. اور تکھنے والے تو تکھنا ہے کہ ایک وقت ہی زمین خشک پی ہونی، پھر جس کے اثر سے بارش برسانے آتے شاداب ہوئی گئی، سر سبز ہوئی گئی، اور نویں سے تو ابھرنے لگی، اور طرح طرح کی بارونک چیزیں اس نے پیدا ہونی. انہیں قدرتوں تو انہیں گلوں تو ظاہر ہونا کہ اللہ ہی قادر مطلق برحق ہے، اور ایک مردیاں کی زندہ کری چھوڑ سی، اور ایک ہر چیز پر قدرت رکھنا، اور ایک قیامت اچھنے والی ہے اس میں کوئی شک نہیں، اور ایک لوگ سب لوگوں کی جو قبریں جان انہیں سارے کے اللہ زندہ کری اٹھا لیکن سی، اور لوگوں میں کوئی ایسے لوگوں کی کوئی آئی ہے جو تھے جو اللہ نے شان بغیر کسی علم و دانش نے، بغیر ہدایت نے، بغیر کتاب و روشن نے جھگڑا کرتے، نہ انہیں کوئی علم ہے، نہ انہیں کوئی ہدایت ہے، نہ کوئی روشن کتاب، اور آکر نال تکبر نال گردن موڑی کرنے تاکہ لوگوں کی اللہ نے رستے تو گمراہ کری چھوڑ. ان سے دنیا کی ذلت ہے، اور قیامت ہے اس کے عذاب سخت اگ نظام نے مزہ چکھا سا. اے سرکشو، اے اس کفر نہیں سزائی ہے جی ہاتھوں نے اگا بھیجا، اور اللہ اپنے بندیاں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے، سنے اپنے عمل ہے، اپنا کفر ہے جس سے عذاب ملنا پہ. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.